نامِ حسین تمام آدمی مل کے میں سے احسانی پڑھتے چلو مولا کی جانب اے یہ ہاتھ سب کر کرتے چلو ادا کا کیا اے شیر تو نہ جا عباس تیرے ہاتھ میرے سر شیر تو نہ جا عباس تیرے ہاتھ میرے سر کی ہے ردا اے شیر تو نہ جا عباس تیرے ہاتھ میرے سر کی ہے ردا اے شیر تو نہ جا یہ ہاتھ کٹ گئے تو کروں گی کیا اے شیر تو نہ جا عباس تیرے ہاتھ میرے سر کی ہے ردا اے شیر تو نہ جا صدا جی ماتمی میرے مولا کے مولا بالفضل سلامت رکھے تو مولا داروں کو جواب دے دی چلو نام مولا تیرے سے کی ہے ردا اے شیر تو نہ جا عباس تیرے ہاتھ میرے سے کی ہے ردا اے شیر تو نہ جا یہ ہاتھ کٹ گئے تو کروں گی ردا کا کیا ہاتھ میں ہوگا بابت شان
ملک مصر ثانی کے سوگمات میں یہ ہاتھ کٹ گئے تو کروں گی ردا کا کیا سدا جی میرے مولا کیا دادا سدا سلامتی ہونا مولا میرے سر کی ہے ردا ہے اے شیر تو نہ جا اے شیر تو نہ جا عباس
میرے سر کی ہے رضا ایسے تو نہ پڑھ کے نام حسین عباس تیرے ہاتھ میرے سر کی ہے رضا اے شیر تو نہ جا عباس تیرے ہاتھ میرے سر کی ہے رضا اے شیر تو نہ جا عباس تیرے ہاتھ میرے سر کی ہے رضا میری چادر لکھو میرے سر یہ ہاتھ کٹ گئے تو کروں گی رضا نہ جا اے شیر تو نہ جا عباس تیرے ہاتھ میرے سر کی ہے رضا اے شیر تو نہ جا عباس تیرے ہاتھ کٹ گئے تو کروں گی رضا کا کیا عباس تیرے ہاتھ میرے سر کی ہے رضا اے شیر تو نہ جا عباس تیرے ہاتھ صدا جی ہم آپ کی میرے مولا کہ مولا بھی فضل تو ہمارا یہ پرسو اپنی بارگاہ میں قبول کر اے شیر تو نہ جا تیرے جون دے